बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह मारिफत और आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं इखलास क्या है, रज़ा क्या है, किस तरह हम अपने आमाल सालिहा को दर्जाए कबूलियत की तरफ लेके जाते हैं। इस हवाले से हमें कुरान पाक का एक अंदाज़ ये मिलता है कि बंदा जब भी कोई अमल करे, अमल करने के बाद बंदा इस बात का इकरार करे कि या अल्लाह तेरी तौफ़ीक अगर शामिल हाल ना होती तो मैं ये काम ना कर पाता, और उसके बाद वो अमल अल्लाह की बारगाह में रखे और अल्लाह से कबूलियत का सवाल करे, कबूलियत की दुआ करे। मिसाल के तौर पे हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब बैतुल्लाह की तामीर की तो तामीर करने के बाद अंदाज़ कितना शानदार अपनाया। हालांकि अल्लाह की ही तौफ़ीक से किया। उन्होंने ये नहीं कहा कि क्रेडिट हम खुद ले लें, या उन्होंने ये नहीं कहा कि हमने बड़ा काम सर अंजाम दे दिया, बल्कि आजिज़ी का इजहार किया और अर्ज़ करते हैं रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। या अल्लाह हमारे इस अमल को कबूल फरमा ले, बेशक तू ही है जो खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। हालांकि अल्लाह के कहने पे उन्होंने बैतुल्लाह तामीर किया। हम जब भी कोई आमाल करें, अमल करें, उसे अल्लाह की बारगाह में दर्जे कबूलियत को पहुँचाने के लिए अल्लाह के हुजूर दुआएँ करें। क़िबला नूरी साहिब आपकी जानिब बढ़ता हूँ, और ये जो अंदाज़ कुरान हमें बता रहा है कि आमाल सालिहा करने के बाद, नेक काम करने के बाद उसकी दुआ अल्लाह की बारगाह में करें, या अल्लाह हमारे इस अमल को कबूल फरमा। और ये ज़ाहिर सी बात है, खुलूस का ही हिस्सा है, इसी को खुलूस कहा जाता है। इस हवाले से आप क्या इरशाद फरमाते हैं कि हम दुआएं किस तरह मांगें कि हमारे आमाल दर्जे कबूलियत को पहुँचे? कुरान करीम में ये ख़ूबसूरत मकाम इसी की निशानदही करता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहलवाया कि महबूब इरशाद फरमा दीजिए, कह दीजिए इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह। कि महबूब इरशाद फरमा दीजिए मेरी नमाज, मेरी कुर्बानियाँ, मेरा जीना, मेरा मरना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। बेशक। तो ये ख़ूबसूरत आया मुबारका, इसमें ख़ूबसूरत ये तालीम हमारे लिए, वरना अल्लाह ताला के प्यारे अम्बिया तो तशरीफ़ लाते हैं तो उनकी तशरीफ़ आवरी का मकसद ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा होता है। वो उसी के हुक्म के ताबे होते हैं, उसके अमर के अलावा कुछ नहीं करते हैं। तो ये हमारे सिखाने के लिए है कि हम इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं कि हम कोई भी अमल करें तो उसे अल्लाह की रज़ा के लिए करें। तो जब अल्लाह की रज़ा के लिए करें तो उसमें खूबसूरती के साथ करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपने आप को हाजिर कर लें। या अल्लाह, मैंने अपनी जितनी मेरे पास ताकत थी, हिम्मत थी, पावर थी, मैंने अपने तौर पर या अल्लाह तेरी खातर इसको करने की कोशिश की है। अब तू क्या कर, इसको अपनी पाक बारगाह में कबूल फरमा ले। तो हकीकत ये है कि जिस तरह से वो हदीस पाक में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 शख्स सफ़र के लिए निकले। अब जब कुछ सफ़र तय किया तो बारिश हुई, उन्होंने बारिश से बचने के लिए एक गार में बना ली। अब ये हुआ कि अचानक से बारिश तेज़ सी, ऊपर से पत्थर गिरा और गार का मुंह बंद हो गया। अब आपस में बैठ के मशवरा करने लगे कि यार क्या किया जाए कि किस तरह से यहाँ से हमें निकलना नसीब हो जाए। तो कहा अपने अपने वो आमाल याद करो जो तुमने अल्लाह की रज़ा के लिए किए हैं, ताकि उसकी बरकत से अल्लाह की बारगाह में दुआ की जाए और अल्लाह ताला करम फरमा दे। यानी कि अल्लाह की बारगाह में उन अमलों को वसीला बनाया जाए, वसीला बनाया। सुभान अल्लाह। तो वो खूबसूरत आमाल जिन्हें उन्होंने अल्लाह की रज़ा के लिए किया था, अब अपने एक एक अमल को याद करके अल्लाह की बारगाह में उससे वसीला बनाया। तो इन तीनों में से एक बोला, या अल्लाह, मैंने एक अमल खालिसतन तेरे लिए किया था, वो ये कि मैं बकरियां चराता था। बूढ़े माँ बाप थे, जब शाम को घर ले के आता बकरियां, दूध निकालता, तो हालांकि मेरे बच्चे भी छोटे छोटे थे, लेकिन मैं पहले अपने माँ बाप को पेश किया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि मैं दूध निकाल के जब लेके आया प्याला माँ बाप के पास, तो वो सो चुके थे। या अल्लाह, तेरी रज़ा के लिए मैं दूध लेके खड़ा रहा कि मैं उन्हें आराम में खलल ना डालूं, हालांकि मेरे बच्चे मेरे कदमों से लिपट रहे थे। या अल्लाह, तेरी रज़ा के लिए मैंने ये काम किया।
اگر تیری بارگاہ میں یہ قبول ہے تو یا اللہ اس چٹان کو اتنا ہٹا دے کہ ہم آسمان کو دیکھنے لگیں۔ تو اللہ رب العزت نے اس عمل کی برکت سے اس چٹان کو ہٹا دیا۔ دوسرا شخص اس نے اپنے اس نیک عمل کو یاد کیا، وسیلہ بنا کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ پاک میں مال و دولت والا تھا، میری ایک چچا ذات تھی جسے پیسوں کی ضرورت تھی، میرے پاس آئی، میری نیت خراب ہوگی، میں نے اس سے گناہ کا تقاضا کیا، وہ مجبور تھی، میں وہ گناہ ہو جائے اس کے لیے تیار ہو گئی، تو جب میں عین گناہ کرنے کے موقع پہ پہنچا تو اس نے یہ کہہ کر کہ اللہ دیکھ رہا ہے، خوف خدا کرو، اللہ سے ڈرو، یہ مہر تم بغیر مہر کے توڑنے لگے ہو، تو کہنے لگا میں خوف خدا سے اس مقام سے ہٹ گیا، اس گناہ کو ترک کر دیا، یا اللہ اگر تیری رضا کے لیے یہ تھا تو اس پتھر کو ہٹا دے، اس چٹان کو ہٹا دے۔ اللہ رب العزت نے اور اسے پیچھے کر دیا۔ تیسرا بندہ، اس نے اپنے نیک عمل کو اس طرح سے اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا، یا اللہ میں نے ایک مزدور بلایا تھا مزدوری کے لیے، جب اس نے اپنی مزدوری کر لی تو میں نے پیسے دینا چاہے، اس نے انکار کیا، بعد میں نہ لیے، پیسے اپنے چھوڑ کے چلا گیا۔ میں نے انہی کی پیسوں کی کاشتکاری کی، اتنا مال بڑھا کہ میں نے بکریاں اونٹ خرید لیے۔ وہ کتنے سالوں کے بعد جب واپس پلٹ کے آیا تو کہا خوف خدا کرو، میری مزدوری دے دو۔ تو میں نے کہا یہ جو کچھ ہے چرواہا بھی، یہ مال بھی سارا کا سارا تیرا ہے۔ تو کہنے لگے یار مذاق نہ کرو، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ تو کہنے لگے واللہ یہ سب کچھ تیرا ہے، وہ اسی تیری مزدوری کا ہے۔ تو یا اللہ یہ جو میں نے عمل کیا تھا تیری رضا کے لیے کیا تھا، اس چٹان کو دروازے سے ہٹا دے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ اخلاص کے ساتھ جو کیے ہوئے اعمال تھے ان کی برکت سے اس چٹان کو ہٹا دیا، اور وہ صحیح سلامت اس چٹان سے باہر نکل کر اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو گئے۔ تو یہ خوبصورت اخلاص کی دولت ہے کہ جب بندہ عمل کرتا ہے تو پھر اللہ کی بارگاہ میں اس کی قبولیت کی التجا کرے۔ اصل میں وہ ہے کہ انسان اپنی عاجزی کا اظہار کرے، یا اللہ میں نے تیری نعمتوں کے مقابلے میں کچھ نہیں تیری بارگاہ میں پیش کیا، اور یقیناً انسان ناقص ہے، تو جو بھی عمل کرتا ہے اس میں کمیاں کوتاہیاں، وہ خلوص، وہ للہیت، وہ درجہ اس تک نہیں پہنچ پاتا۔ اس واسطے دعا کرنی چاہیے ساتھ میں، تاکہ کیا ہو اس کا کیا ہوا عمل اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ پا جائے۔ جی بالکل اسی طرح بہت خوبصورت آپ ارشاد فرما رہے ہیں کہ انسان نیک کام کرے، اسے اللہ کی بارگاہ میں پیش کرے، قبولیت کی دعا کرے، اور جب مصیبت آئے، پریشانی آئے تو اسی عمل کو وسیلہ بنا کر اللہ کی بارگاہ میں جب وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ رب العزت اس دعا کو پورا فرماتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو وسیلہ اختیار کرنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ رضوی صاحب آپ کی جانب بڑھتا ہوں یہی چیز لے کر کہ انسان عمل کرنے کے بعد اللہ سے دعا بھی کرتا ہے، اور اگر وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہے تو اللہ رب العزت اس عمل کے وسیلے سے مانگی جانے والی دعائیں بھی قبول فرماتا ہے۔ تو آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمیں اعمال صالحہ کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں کس طرح گر گڑا کر عاجزی سے انتہائی خشوع و خضوع کے ساتھ دست سوال دراز کرنا چاہیے؟ جی قبلہ مفتی صاحب، یقیناً علامہ صاحب بڑے خوبصورت انداز کے اندر اس پر روشنی ڈال رہے تھے۔ ایک حدیث مبارکہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ عید کا دن ہے اور آپ اپنے حجرہ مبارک کے اندر گڑ گڑا کر رو رہے ہیں، اور باہر صحابہ عیدی ملنے کے لیے آپ سے آئے کہ جا کر حضرت فاروق اعظم امیر المومنین سے عید مل کر آئیں۔ تو آئے تو اندر سے رونے کی آواز آئی، تو باہر صحابہ نے آواز دی اے امیر المومنین آج تو خوشی کا دن ہے، سبحان اللہ، اور آپ اس خوشی کے دن رو رہے ہیں۔ تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے سے ارشاد فرمایا یقیناً آج خوشی کا دن ہے، لیکن مجھے خوف اس چیز کا ہے کہ جو ہم نے عبادات کی ہیں وہ عبادات اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر قبول ہوتی ہیں یا نہیں۔ وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی زندگی کے اندر جنت کی بشارت عطا فرمائی، وہ اپنے اعمال کے اوپر اس قدر خوف رکھتے ہیں کہ وہ ان کا خلوص کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ وہ اتنا اس قدر اعمال کر کے بھی
وہ اپنے اعمال کے اوپر بھروسہ نہیں کر رہے اور اللہ کی بارگاہ کے اندر گڑ گڑا کر دعائیں کر رہے ہیں، یا باری تعالیٰ ہمارے ان اعمال کو قبول فرما لے۔ تو پھر ایک امام نسائی نے ایک حدیث کو نقل کیا، فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس امت کے بزرگوں کی دعاؤں کی بدولت اور اس امت کی ان بزرگوں کی نمازوں کی بدولت اور ان کے اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس امت کی مدد فرماتا ہے۔ بے شک۔ تو یقیناً جب ہم کوئی عمل کرتے ہیں وہ اخلاص کے ساتھ عمل کیا ہوگا، تو پھر جب ہم اخلاص کے ساتھ عمل کر کے اللہ کی بارگاہ کے اندر سجدہ با سجود ہو کر ہم اللہ کی بارگاہ کے اندر گڑ گڑا کر دعا کریں گے اور اپنے ان اعمال کا وسیلہ پیش کریں گے جو ہم نے اخلاص کے ساتھ کیے ہوں گے، تو پھر ضرور اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرماتا ہے۔ جی بالکل اسی طرح ناظرین، اللہ رب العزت کی شان یہ ہے کہ وہ غنی ہے، وہ صمد ہے، وہ بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں اور سارا جگ اس کا محتاج ہے۔ اللہ رب العزت جب کسی بندے پر فضل فرماتا ہے، کرم فرماتا ہے، تو بندہ یہ نہ سمجھے کہ میرے کسی عمل کا بدلہ یہ اللہ نے مجھے دیا ہے، بلکہ وہ اپنے عمل پر مان ہی نہ کرے، وہ اسے اللہ کا فضل سمجھے، اللہ رب العزت، اور یاد رہے اس بات کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ اسے کسی کی ضرورت نہیں، وہ اگر چاہے تو ہاتھیوں کے لشکر کو ابابیلوں سے شکست دے سکتا ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور وہ اقتدار اعلیٰ کا مالک وہی، حاکمیت اعلیٰ اسی کی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے اندر اخلاص پیدا کریں، خشوع و خضوع پیدا کریں، انتہائی عاجزی کا اظہار۔ عبادات میں سب سے افضل عبادت سجدے کو کہا جاتا ہے، اور قرآن کے اندر سورہ الگ کے جو آخری الفاظ ہیں وہ یہی ہیں، اللہ کا قرب اگر حاصل کرنا ہے تو سجدہ کیجئے۔ سجدے سے قرب الہی بہت جلدی حاصل ہوتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ انتہائی عاجزی کا جو اظہار ہے وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، کہ انسان جب سر بسجود ہے، 7 ہڈیاں اس نے زمین پہ رکھی ہوئی ہیں اور دبایا ہوا زمین سے وہ لگا ہوا، اس بات کا بھی اقرار کر رہا ہے۔ وہ پنجابی میں جس طرح کہا جاتا ہے نا، تیرے ہوندے یا سن دے یا محبوبہ، تیرا مجرم ہاں جے میں ہوا۔ بندہ اقرار کرتا ہے کہ یا اللہ میں نہیں ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو پڑھا جاتا ہے اس کا معنی بھی یہی ہے، تقاضا بھی یہی ہے۔ تو خلوص کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ انسان نیک کام کرے اسے اللہ کی بارگاہ میں، اور اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یا اللہ یہ وہ تھا جو میں کر پایا اور تیری ہی توفیق سے کر پایا۔ اب دیکھیں نا، انسان اگر اللہ کے لیے جان بھی دے دے تو انسان کا کیا کمال ہے؟ انسان کا تو کمال کوئی نہیں، کیونکہ جان جس کے لیے دی بھی تو اسی نے تھی نا۔ یہی وجہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، کہ بندہ اقرار کرے اور اس کے ذہن میں یہ پیش نظر رہے اللہ کے حق ادا ہی نہیں ہو سکتے، اور اللہ کی بارگاہ میں وہ دستے سوال دراز کرتا رہے۔ اور میں اب نوری صاحب آپ کی جانب بڑھتا ہوں۔ سوال یہ ہے کہ جس طرح ایک حدیث کا حوالہ رضوی صاحب نے دیا اور اس کے دوسرے الفاظ بھی ملتے ہیں، انما نصر اللہ ہذہ الامہ بدعفائها ودعوتهم وصلاتهم او کما قال، کہ اللہ اس امت کی مدد فرماتا ہے ان کے ضعفاء کی وجہ سے۔ ان کے ایک تو ضعیف کا معنی کمزور و ناتواں بھی ہے، اور ایک ضعیف کا معنی وہ لوگ بھی ہیں جو مالی لحاظ سے کمزور ہیں، ان کی وجہ سے۔ اور جس طرح ایک حدیث کو اور مد نظر رکھا جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، وہ الفاظ کچھ یوں ہیں، ترزقون بدعفائکم، تمہیں اپنے ضعیف اور ناتواں لوگوں کی وجہ سے رزق دیا جاتا ہے۔ ہم اس حدیث کے تناظر میں ان لوگوں کی قدر کس طرح کریں گے؟ حالانکہ یہ بھی اخلاص ہے ان لوگوں کی قدر کرنا جو ہمارے لیے، یعنی کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی وسیلے سے، جن کے ہونے سے اللہ بارشیں برساتا ہے، نعمتیں عطا کرتا ہے۔ اب دیکھیں نا، ہم جس دور میں رہ رہے ہیں، جس طرح کا فتنوں والا دور ہے، ایک بچہ یہ سمجھتا ہے کہ گھر میں تیتر لا کے رکھ لوں تو بلائیں دور ہو جائیں گی، مصیبتیں دور ہو جائیں گی، لیکن وہ بچہ یہ نہیں سمجھ پاتا کہ گھر میں اگر بزرگ والدین ہوں گے تو ان کے ہونے کی برکت سے بھی مصیبت دور ہوگی۔ آخر اس طرح کے جو حالات ہیں، اس تناظر کے اندر آپ کیا ارشاد فرمائیں گے؟ الحمدللہ اس حوالے سے ایک حدیث پاک وہ اس طرح سے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ان اللہ لا ينظر
इला आमालिकुम वला इला सुवरिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम। सुभान अल्लाह। कि अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों की तरफ नहीं देखता, तुम्हारे अमाल की तरफ नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिलों की तरफ देखता है। बेशक। तो ये हकीकत ये है कि हकीकत में ज़ुआफ़ा, कमज़ोर लोग, उनमें आजिज़ी का पहलू मौजूद होता है कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में आजिज़ी करने वाले होते हैं। तो हकीकत ये है कि आजिज़ी मेरे रब को इतनी पसंद है कि जो अल्लाह के लिए आजिज़ी करता है अल्लाह उससे सर बुलंद कर देता है। सुभान अल्लाह। तो एक ये भी पहलू है कि अल्लाह ताला चूँकि वो कादिर मुतलक है, उसी के दस्ते कुदरत में सब कुछ है। चूँकि वो महरूम उन्हें रखता है बज़ाहिर दुनिया की नेमतों से, लेकिन अल्लाह अल्लाह है और बंदा बंदा है। तो वो क्या करते हैं, अल्लाह की उतनी सी अता के ऊपर कि जितनी अल्लाह की करम नवाजी हुई, जितनी नेमतें मुयस्सर आईं, वो क्या करते हैं, उसी के ऊपर इक्तिफ़ा कर लेते हैं, उसी के ऊपर राज़ी कर हो जाते हैं। जिस तरह जनाब अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु का फरमाने आलिशान है। आप इरशाद फरमाते हैं कि जो बंदा अल्लाह के थोड़े दिए हुए रिज़्क़ पे राज़ी हो जाता है, कल अल्लाह ताला उसके थोड़े अमाल पे राज़ी हो जाएगा। तो चूँकि ये अल्लाह की रज़ा पे राज़ी रहने वाले लोग होते हैं कि जिस हाल में अल्लाह उन्हें रखता है उसी हाल में राज़ी रहते हैं। जी तू मेरे दुख विच राज़ी, मैं सुख नो चुल्ले डामा। तो ये इनकी कैफियत होती है कि अल्लाह ताला की बारगाह में अपने आप को आजिज़ी के साथ पेश करते हैं। तो हकीकत ये है कि अल्लाह ताला इस कदर खूबसूरत सिला और समरा अता फरमाता है कि बज़ाहिर वो दुनिया से महरूम जो लोग होते हैं, इन्हीं के सदक़े से फिर अल्लाह ताला अपने बंदों को दीगर को नवाजता है। जिस तरह अहादीस तज्जीबात में आता है कि अल्लाह ताला इन्हीं उलमा के सदक़े से, तुलबा के सदक़े से अल्लाह ताला लोगों को रिज़्क़ देता है। इनके लिए मछलियाँ पानी में दुआएं करती हैं, चींटियाँ अपने बिलों में दुआएं करती हैं इनके लिए। तो ये क्या है कि जो लोग अल्लाह के लिए खालिस हो जाते हैं, अल्लाह की बारगाह में इतने मकबूल हो जाते हैं वो कि फिर अल्लाह ताला उनकी बरकत से, उनके वसीले से अल्लाह ताला दीगर अपने बंदों को नवाजता है। और अल्लाह ताला की जो भी उन्हें नेमतें मुयस्सर आती हैं, फिर इन्हीं नेक लोगों का सदका और वसीला होती है। बेशक, बिल्कुल इसी तरह जी नाजरीन, खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। इखलास क्या है, रज़ा क्या है, किस तरह हम अपने आमाल को खालिस करके अल्लाह की बारगाह में अजर व सवाब के मुस्तहिक बन सकते हैं। नाजरीन, इस खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, मिलते हैं इस मुख्तसर सी ब्रेक के बाद।